बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। सदीक जान साहब हमारे साथ मौजूद हैं और सदीक जान के साथ हमने गुफ्तगू करनी है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का जो फैसला है मखसूस नशिस्तों के हवाले से तफसीली फैसला जारी होने के बाद लग यूँ रहा है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान जो है वो कतई तौर पर इस फैसले के ऊपर अमल दरामद जो है वो नहीं करने जा रहा। सिचुएशन सूरत हाल क्या बनेगी, चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा की एक्सटेंशन का जो मामला है उसके ऊपर भी बात करेंगे और अगर इस फैसले पे अमल दरामद नहीं होता तो फिर क्या इसके इम्पैक्ट्स आएंगे, क्योंकि बहुत सारे लोग क्या हर कोई यही कह रहा है कि अगर पाकिस्तान में अदालती निज़ाम जो है वो कायम रहना है फिर अमल दरामद जो है इस फैसले के ऊपर करना पड़ेगा। सदीक जान साहब क्यों रिलेक्टेंट है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान, उम्मीदें क्या है उनकी, रीजनिंग क्या है जिस वजह से अमल दरामद नहीं हो रहा? देखिए, एक तो ये निज़ाम जो है इस वक्त इस निज़ाम की बका की जंग है, यानी डू और डाई है इस निज़ाम के लिए। और जब इस निज़ाम के लिए डू और डाई है तो फिर इस निज़ाम के जो बेनिफिशरीज़ हैं और जो इसके स्टेक होल्डर्स हैं, ज़ाहिर है वो आखिरी दम तक इस निज़ाम को बचाने के लिए लड़ेंगे। आप देख लें काजी फाइज ईसा साहब हों या सिकंदर सुल्तान राजा साहब हों, आमिर फारूक साहब हों, मसला ये है कि अब इन सब के इस सारे मामले में मफादात एक दूसरे के साथ जुड़े हुए हैं। काजी फाइज ईसा साहब का मफाद डेफिनेटली ये है कि उनको बतौर चीफ जस्टिस पाकिस्तान 3 साल और मिल जाएं, या अगर वो चीफ जस्टिस पाकिस्तान 3 साल मजीद नहीं रह सकते तो आईनी अदालत बन जाए, फेडरल कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट बन जाए और उसके वो चीफ जस्टिस बन जाएं। चीफ जस्टिस पाकिस्तान फिर वो होंगे और सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस सिर्फ चीफ जस्टिस होगा, चीफ जस्टिस ऑफ सुप्रीम कोर्ट होगा। अच्छा, आमिर फारूक साहब का ये है कि अगर काजी साहब रहते हैं तो फिर काजी साहब नहीं, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट में जजेस को लेकर जाना है, फेडरल कोर्ट में लेकर जाना है, तो फिर उनको यह है कि मतलब काजी साहब होंगे तो मेरे चांसेस हैं, वरना ये होगा कि अगर काजी फाइज ईसा साहब नहीं रहते और मंसूर अली शाह साहब सिर्फ इतना कर दें कि वो चीफ जस्टिस पाकिस्तान बन के पहले वो चीफ जस्टिस पेशावर कोर्ट को लें, इब्राहिम इश्तियाक साहब को या इश्तियाक इब्राहिम साहब जो भी उनका नाम है, तो उनको पहले ले आएँ और आमिर फारूक साहब को बाद में लेके आएँ, तो आमिर फारूक साहब का मामला सब सीन खराब हो जाएगा, फिर चीफ जस्टिस पाकिस्तान ही बनेंगे आमिर फारूक साहब। या ये भी हो सकता है कि मंसूर अली शाह साहब जो है वो जो एक दो आसामियां बने उस पर कोई और ऐसे जज ले आए जो चीफ जस्टिस पाकिस्तान बने और उसके बाद आमिर फारूक साहब को ऐसे टाइम पे ऊपर लेकर जाएं सुप्रीम कोर्ट में कि जब वो चीफ जस्टिस पाकिस्तान भी ना बने, चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट भी ना रहे और बस बतौर सुप्रीम कोर्ट के जज के ही वो रिटायर हो जाएं। बल्कि यहाँ तक हो सकता है कि अगर आप मिला के देखें ना कि काजी फाइज ईसा साहब ने जो लेटर लिखा उसको रजिस्ट्रार को कि ये कैसे हो गया कि 8 जजेस ने कैसे फैसला जारी कर दिया, कॉज लिस्ट का, इसका कंपैरिजन करें जो आमिर फारूक साहब के खिलाफ रेफरेंस इमरान खान का पेंडिंग है। बहुत खौफनाक रेफरेंस है जो इमरान खान साहब का रेफरेंस इनका इसका पेंडिंग है आमिर फारूक साहब के हवाले से, जिसमें उनका जुडिशियल मिसकंडक्ट है, कैसे उन्होंने मिसकंडक्ट किया एक फैसले को टरियान केस में, उस दरख्वास्त को कैसे समाअत के लिए मुकर्रर किया, कैसे उसको काबिल समाअत करार दिया, कैसे बेंच तोड़ा, कैसे एक जज को बेंच अलग किया, वो सारा कुछ, कैसे जज उनके पास जाते रहे, कैसे उन्होंने कहा कि हाँ इंटेलिजेंस एजेंसी के फलां बंदे से मेरी बात हो गई है, ये सब मिसकंडक्ट है। तो ये भी तो हो सकता है कि आमिर मंसूर अली शाह साहब आके और आमिर फारूक साहब की रेफरेंस टेकअप कर लें, ये भी हो सकता है। देखें तो इसलिए जो है वो आमिर फारूक साहब का भी एक स्टेक है इस निज़ाम के साथ और काजी फाइज साहब के साथ। सिकंदर सुल्तान राजा साहब का स्टेक ये है कि सिकंदर सुल्तान राजा साहब को पता है कि अगर काजी साहब नहीं रहते तो 26 जनवरी के बाद वो तो कंटिन्यू नहीं कर सकते, उनकी एक्सटेंशन भी नहीं हो सकती और उनका पाकिस्तान रहना भी मुमकिन नहीं है। मीडिया मालकान है कुछ ऐसे, उनको भी पता है कि अगर काजी साहब नहीं रहते तो हमारी भी गेम खराब है। तो जितने भी वो लोग हैं जिन्होंने पिछले 2 साल में इस निज़ाम की मोहब्बत में या उसके बेनिफिट में इस निज़ाम की खातिर कश्तियां जला के और बहुत आगे चले गए हैं और इतने आगे चले गए कि वापसी का उन्होंने रास्ता और गुंजाइश ही नहीं छोड़ी, तो उन सबको ये खौफ है कि अगर काजी फाइज साहब ना रहे तो हम सब नहीं रहेंगे और सब वो काजी फाइज साहब पे खड़े हुए हैं। तो ये सारे मामला है। देखें, ज्यादा देर ये चलेगा नहीं जो इलेक्शन कमीशन कह रहा है कि हम सुप्रीम कोर्ट के फैसले पे अमल दरामद नहीं करेंगे। एक तो लाहौर हाई कोर्ट में अजहर सदीक साहब ये मामला ले गए इस जजमेंट की इम्प्लीमेंटेशन का और के मखसूस नशिस्तों वाली, पहले लाहौर हाई कोर्ट में मामला टेकअप हो सकता है। अच्छा, अब ये जो जजेस है ना, इन जजेस का मेरा ये ख्याल है कि ये जजेस जो है ना वो सिर्फ अपने आसाब पे कंट्रोल रख के और दिन गुजार रहे हैं, एक एक दिन गुजार रहे हैं। जैसे वो होता नहीं है, कई बार लिखी हुई होती है अपनी तारीख में, रोज आप एक तारीख काटते हैं, तो रोज एक तारीख को काटते हैं कि आज काजी साहब के 31 दिन रह गए, पहले 32 दिन, 31 दिन, 30 दिन, 29 दिन, रोज वो ये कर रहे हैं। और उनका यह है कि आसाब पे काबू रखो, ब्लेंडर कोई ना करो, काजी को मौका कोई ना दो और काजी साहब के हर बार को बड़े तरीके से नाकाम बनाओ। अच्छा, इस वक्त सब ये सवाल करते हैं काजी साहब की एक्सटेंशन होगी या नहीं होगी, सब ये सवाल करते हैं। देखिए, इस वक्त वो जैसे होता है ना कि मैच शुरू होता है तो
پریڈکشن آ رہی ہوتی ہے کون سی ٹیم فیوریٹ ہے, کس کے کتنے چانسز ہیں. تو جمعرات کے دن تک قاضی صاحب جو ہے نا وہ 20 پہ چلے گئے تھے اور منصور علی شاہ صاحب 80 پہ چلے گئے تھے. جمعے کو جو آصف علی زرداری نے اور شباز شریف نے سہولت کاری کی قاضی فیصل صاحب کی, اس کے بعد اب دوبارہ قاضی صاحب 70 پہ چلے گئے اور منصور صاحب 30 پہ آ گئے. اچھا ٹھیک ہے, کیوں؟ کیونکہ پریکٹس اینڈ پروسیجر چینج کرنے کے بعد قاضی صاحب جو ہے وہ اپنی مرضی انہوں نے اپنا اچھا انہوں نے صرف یہ نہیں کیا کہ انہوں نے 63 والا کیس لگا دیا. وہ کمیٹی اگر رہتی تو منصور علی شاہ صاحب اور منیب اختر صاحب مل کے کوئی 100 ووٹ لے سکتے تھے, کوئی غیر آئینی اقدام کو روک سکتے تھے, ناکام بنا سکتے تھے. بیسیکلی قاضی صاحب نے وہ راستہ بھی بند کیا ہے. 63A والا تو وہ کر ہی رہے ہیں نا کہ 63A والا, اس میں بھی اب دیکھنا ہے کہ اچھا جو ہیپننگز ہیں, پریکٹس اینڈ پروسیجر آرڈیننس جو آیا اس کو ایک تو چیلنج کر دیا گیا سپریم کورٹ آف پاکستان میں, لیکن ظاہر ہے وہ اب ڈیسائیڈ تو یہ نہیں ہوگا نا کہ کمیٹی کس میں جائے گا اور کس طریقے سے ہوگا. وہ کمیٹی تو وہی ہے جس میں جو نئی قاضی فائز صاحب نے بنائی ہے, ظاہر ہے وہاں جا کے اپنی مرضی کا وہ بینچ بنا لیں, ایسا ان کے پاس موجود ہے, ریمیڈی ان کے پاس موجود ہے. جسٹس منیب اختر صاحب جو ہیں وہ نہیں سن رہے وہ کیس, وہ چلے گئے. تو اب آگے راستہ کیا نکلے گا؟ دیکھیں ابھی آپ مجھے ایک بات بتائیں, میں اکثر لوگوں کو یہ بات کرتا ہوں, میں کہتا ہوں یار آپ میں پورے پاکستان میں چوکوں چوراہوں پہ بیٹھے ہوئے لوگ, تھڑوں پہ بیٹھے ہوئے لوگ, ہوٹلوں پہ بیٹھے ہوئے لوگ, ڈھابوں پہ بیٹھے ہوئے لوگ یہی ڈسکس کر رہے ہیں منصور علی شاہ بڑھے گا چیف جیسے یا نہیں بڑھے گا, ایسے ہی. ٹھیک ہے, بلکہ اب تو آپ دیکھیں یار یقین کریں. اچھا مجھے نا ابھی ہم ٹیکسی میں آ رہے تھے, گاڑی میں آ رہے تھے یہاں پہ, تو وہ جو ڈرائیور تھے انہوں نے کہا یار یہ شرم حیا ہی نہیں آندی, کسی نو کو چھڈ کے جان میں تیار نہیں ہے. مطلب جو ڈرائیور گاڑی چلانے والا ہے وہ یہ بات سوچ رہا ہے. دیکھیں میں آپ کو یہ بتا چکا ہوں کہ قاضی صاحب 70 پہ آ گئے ہیں نا دوبارہ, کیونکہ اس وقت پریکٹس اینڈ پروسیجر ان کے کنٹرول میں آ گیا سارا کچھ. لیکن نا مجھے ایک چیز پہ لگتا ہے کہ مطلب ایک مجھے ہے, ظاہر ہے کچھ لوگ کہیں گے خواہش ہے میری جو میں بیان کر رہا ہوں, مجھے ایک ہوپ ہے کہ میں نا لوگوں سے بات ہوتی ہے, لوگوں کی کالز آتی ہیں, ہم کوشش ہوتی ہے کچھ کالز لیں, کچھ نہیں لے پاتے. تو مجھے ایک کال آئی اور ایک بزرگ نے مجھے کہا کہ میں نا تہجد کے ٹائم رو رو کے دعائیں کرتا ہوں اللہ تعالیٰ سے کہ اللہ تعالیٰ اس ملک کو نا قاضی سے نجات دلائے. ٹھیک ہے, اور ایسے ہزاروں لاکھوں لوگ ہیں جو اس وقت جھولیاں اٹھا اٹھا کے دعائیں دے رہے ہیں اور بد دعائیں بھی دے رہے ہیں. ٹھیک ہے, تو مجھے ایک یہ ہوپ ہے کہ کسی نہ کسی کی تو اللہ تعالیٰ سنے گا نا یار. دیکھیں اللہ تعالیٰ یہ اسلامی ریاست ہے اور امید ہے اللہ تعالیٰ سے یہ, اور تو کوئی نہیں ہے. دیکھیں اس نظام نے اپنا پورا زور لگا کہ ایک اٹیمپٹ کی ناکام ہو گئی, منہ کی کھانی پڑی. اب جیسے جیسے ٹائم قریب آ رہا ہے نا قاضی صاحب کی ریٹائرمنٹ کا, قاضی صاحب پہ پریشر بڑھ رہا ہے. اب اس پریشر میں آگے قاضی صاحب غلط شاٹس کھیلیں گے اور کسی پہ آؤٹ ہو جائیں گے. جو دوسری سائڈ ہے 8 ججز والی, وہ ایسا نہیں ہے کہ وہ چپ کر کے بیٹھے ہوں گے. اگر پورے پاکستان میں وہ ڈسکس ہو رہے ہیں تو وہ آپس میں نہیں ڈسکس کرتے. اصل سوال اگر میں نے اسی طرف آنا تھا کہ جسٹس منصور علی شاہ صاحب جو ہیں ان کے پاس کارڈز ایسے ہوں گے جو سنبھال کے بھی انہوں نے بالکل ہوں گے, بالکل ہوں گے. دیکھیں پہلا کارڈ تو انہوں نے کھیلا نا, اور ایسا شاندار کھیلا انہوں نے ہفتے والے دن 14 سپٹمبر کو, جب سب سیٹ تھا. پی ٹی آئی کے لوگ انہوں نے مینیج کیے ہوئے تھے, اٹھائے ہوئے نہیں تھے, مینیج کیے ہوئے تھے. اور یہ سارے مینیج ہوئے تھے, انہوں نے ووٹ ڈالنے تھے, 41 میں سے بھی کچھ لوگ مینیج کیے ہوئے تھے, سارا کچھ سیٹ تھا. پھر کیا ہوتا ہے, دن کو ایک وضاحت آتی ہے اور وہ سارا واڑ کے رکھ دیتی ہے سارا معاملہ. اچھا پھر کیا ہوتا ہے, تفصیلی فیصلہ آتا ہے. تفصیلی فیصلے نے بہت بڑا جھٹکا دیا ہے قاضی فائز عیسیٰ صاحب, بہت بڑا جھٹکا دیا تفصیلی فیصلے نے بھی. ٹھیک ہے, اور بہت سے لوگوں کی اوپینین ہے کہ تفصیلی فیصلے نے قاضی فائز صاحب کی ایکسٹینشن کا راستہ روک دیا. بہت سے لوگوں کی یہ بھی اوپینین ہے کہ جتنا انہوں نے ایک پوری چیزوں کو اور سارے معاملات کو, تو دیکھیں جو زیادہ ڈیپینڈ کرتا ہے نا سر, وہ کرتا ہے وکلا پہ, پی ٹی آئی پہ, عوام پاکستان پہ. پی ٹی آئی پہ زیادہ کرتا ہے. پی ٹی آئی کے نا ابھی تک عمران خان صاحب کی طرف سے تو بڑے اعلانات سامنے آ رہے ہیں کہ جمعرات, جمعہ, ہفتہ تینوں دن نکلنا ہے اور ایکٹیویٹی ہوگی. لیکن پی ٹی آئی کی جو وکلا ہے نا, اور ان میں حامد خان صاحب ہیں, ان کو بہت اگریسو ہونے کی ضرورت ہے. ساری قیادت جو ہے, ایسا یہ بڑی انٹرسٹنگ چیز ہے کہ ساری قیادت جو ہے پاکستان تحریک انصاف کی وہ وکیلوں کے پاس ہے, وکلا کے پاس ہے, اور کوئی حکمت عملی خاص نظر نہیں, حکمت عملی نہیں ہے. مطلب وہ کہیں اتنا بڑا معاملہ ہے, اگر یہ ترامیم ہو جاتی ہیں تو کہانی میرے خیال میں تو ختم ہے. پیچھے کچھ کیا نا انسانی حقوق, ہر پاکستانی کی کہانی ختم ہے. پاکستان کے حالات جو ہوں گے وہ اب بیان کرنا بھی, مطلب اللہ تعالیٰ ہمارے ملک کو سلامت رکھے. لیکن جو چیزیں میں دیکھ رہا ہوں اس کے بعد اگر قاضی صاحب 3 سال کی ایکسٹینشن ہو جاتی ہے تو سر میں تو وہ چیز دیکھ رہا ہوں جو ابھی میں بیان نہیں کرنا چاہتا. ظاہر ہے ہم دعا گو ہیں, یہ پاکستان ہمارا ملک ہے, دھرتی ہے,
وطن ہے ہمارا، اللہ اچھا تعالیٰ سلامت رکھے۔ ایک جاتے جاتے ایک کلیئرٹی ایک تھوڑا سا میں جاننا چاہ رہا تھا کہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں اگر نصف سے زیادہ ججز ایک سائڈ پہ ہو جاتے ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ بھائی یہ پریکٹس اینڈ پروسیجر یا اس کمیٹی کو ہم نہیں مانتے، تو وہ پھر وہ کرائسس اس کا کوئی سر راستہ نکال کرائسس پائیں گے؟ تو کوئی، میں وہی جو آپ بات کر رہے ہیں اور میں بھی وہی بات کر رہا ہوں کہ منصور صاحب کے پاس کوئی نہیں کوئی کارڈ تو ہوگا نا سر، وہ بھی پلان تو کر کے بیٹھے ہوں گے نا، ایسا تو نہیں ہے اور آرام سے بیٹھے ہوں گے ہاں سپریم کورٹ کو ختم کر دو، ملک کو تباہ کر دو، ملک کو برباد کر دو، پاکستان کو آگ میں جھونک دو، 1971 سے بڑا ایک ثانیہ کر دو۔ ایسا تو نہیں ہے کہ منصور صاحب ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے بیٹھے ہوں گے یا منیب صاحب ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے بیٹھے ہوں گے، کچھ نہ کچھ تو وہ بھی کریں گے۔ اب وہ کیا ہوگا وہ کسی کے پاس کوئی خبر نہیں ہے، لیکن بڑا سرپرائز جو ہے وہ منصور علی شاہ صاحب کی طرف سے آ سکتا ہے، اور وہ وجہ یہی ہے کہ وہ بیٹھے ہوں گے اور سوچ رہے ہوں گے، پلان کر رہے ہوں گے، اور کوئی وہ بڑا سرپرائز جو ہے وہ دے سکتے ہیں۔ رائٹ، بڑا سرپرائز آ سکتا ہے، کارڈز کیا ہو سکتے ہیں ظاہر آنے والا وقت بتائے گا۔ ناظرین اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔